नाज़रीन, आज हम मैराडोना की ज़िंदगी पर थोड़ी सी नज़र दौड़ाते हैं। नाज़रीन, डिएगो मैराडोना दुनिया फुटबॉल में एक शानदार, गैर मामूली, बासलाहियत, जज्बाती और मतनाज़ नाम जो इस खेल के चंद ऐसे खिलाड़ियों में से था जिसमें खुदादाद सलाहियतें थी। एक ऐसा नाम जिसमें जुर्रत, शौखी, तेज रफ्तारी और विजन का एक ऐसा नादिर इम्तजाज था जिसने मदाहों को हैरान कर दिया। याद रहे कि मैराडोना ने अपने मतनाज़ा हेड ऑफ गॉड गोल से अपने शायकीन और हामियों को मुश्तइल भी किया, नशे के आदी बन गए और ज़ाती ज़िंदगी में बहरानों की ज़द में भी आ गए। 60 बरस कबल अर्जेंटीना के दारुलहुकूमत ब्यूनस आयरेस के शैंटी टाउन में पैदा होने वाले मैराडोना गुर्बत से निकलकर जवानी में फुटबॉल के सुपरस्टार बन गए, जिन्हें कुछ लोग ब्राज़ील के पेले से भी बड़ा फुटबॉल का खिलाड़ी मानते हैं। 20वीं सदी के सबसे बड़े फुटबॉल खिलाड़ी के लिए होने वाली एक रायशुमारी में अर्जेंटीना के इस गैर मामूली और खुदादाद सलाहियतों वाले खिलाड़ी, जिसने 491 मैचों में 259 गोल किए थे, अपने जनूबी अमरीकी हरीफ को मात दी थी, लेकिन फीफा की जानिब से वोटिंग के कवायद तब्दील करने के बाद दोनों खिलाड़ियों को इस एजाज से नवाजा गया था। याद रहे कि मैराडोना की शरारतें इन्हें सुर्खियों में हमेशा रखती। याद रहे कि मैराडोना ने कम उम्र से ही फुटबॉल के खेल में हैरत अंगेज सलाहियत और महारत का मुजाहरा किया था, और इसके नतीजे में कम उम्र में ही वो लास सेल्यूटास की यूथ टीम के कप्तान बन गए और अपनी टीम को लगातार मुकाबलों में नाकाबिले शिकस्त बनाए रखा, और सिर्फ 16 साल और 120 दिन की उम्र में बैनुल-अक़वामी मुकाबलों में अपनी जगह बना ली। वो आम एथलीट्स की तरह लंबे चौड़े नहीं थे, बल्कि सिर्फ 5 फीट 5 इंच के छोटे कद के मालिक थे, लेकिन इनकी महारत, फुर्ती, नज़र, गेंद पर कंट्रोल, गेंद को पास करने की सलाहियत, इनकी रफ्तार और अक्सर औकात ज़्यादा जिस्मानी वजन पर भारी पड़ जाती थी। शायद इनके लिए मुखालिफ टीम के दफाई खिलाड़ी के गिर्द दौड़ना मुश्किल होता होगा, लेकिन इन्हें डॉज करने का हुनर बहुत अच्छा आता था। मैराडोना के अर्जेंटीना के लिए 91 यानी 91 बैनुल-अक़वामी मैचों में 34 गोल इनके तेज और मुख्तसर बैनुल-अक़वामी कैरियर के एक हिस्से की दास्तान सुनाते हैं। इन्होंने अपने मुल्क को 1986 में मैक्सिको में होने वाले फुटबॉल वर्ल्ड कप में फतह दिलवाई और 4 बरस बाद दोबारा फाइनल में पहुंचाया। 1986 के वर्ल्ड कप मुकाबले के क्वार्टर फाइनल में एक ऐसे तनाज़ा की निशानदही की गई जिसने बाद में इनकी ज़िंदगी को अपनी लपेट में ले लिया। ये मुकाबला था अर्जेंटीना और इंग्लैंड के दरमियान, जो पहले ही एक कशीदा सूरत हाल इख्तियार कर चुका था, क्योंकि दोनों ममालिक के माबैन फाकलैंड की जंग सिर्फ 4 साल पहले ही हो चुकी थी, और मैदान में भी ये मुकाबला और भी कांटे का हो चुका था। मैच के 51 मिनट गुजर चुके थे और दोनों टीमों की जानिब से अब तक कोई गोल न हुआ था। इसी इस्ना में मैराडोना इंग्लैंड के गोल के करीब खरीफ गोलकीपर पीटर शेल्टन के साथ हवा में उछले और फुटबॉल को मुक्का मारकर गोल कर दिया। इन्होंने बाद में कहा कि ये गोल कुछ मैराडोना के सर पर लगने और कुछ खुदा के हाथ की मदद से हुआ था, लेकिन इस मुतनाज़ गोल के चंद मिनट बाद ही इन्होंने एक शानदार और हैरान कुन गोल कर दिया, जिसे सदी का सबसे शानदार गोल करार दिया गया। इन्होंने अपने हाफ में गेंद को हासिल करते हुए बाएं जानिब से मुतअद्दिद खिलाड़ियों को तेजी से आड़े तिरछे अंदाज में डॉज करते हुए इंग्लैंड के गोलकीपर का हाथ से तोड़ते हुए गोल किया था। इस मुकाबले के बाद इंग्लैंड क्वार्टर फाइनल हार गया था और अर्जेंटीना अगले मरहले में दाखिल हो गया था, और इस मौका पर
میراڈونا کا کہنا تھا کہ مقصد ایک میچ جیتنے سے زیادہ انگریزوں کو مقابلے سے باہر کرنا تھا۔ نپولی کلب کا ہیرو جسے منشیات کی لت نے جکڑ لیا۔ یاد رہے کہ میراڈونا نے کسی ٹیم میں شمولیت کے لیے ملنے والی رقم کا عالمی ریکارڈ 2 مرتبہ توڑا۔ سب سے پہلے انہوں نے سن 1982 میں اپنے ملک کی کلب ٹیم ہوکا جونیئرز کو ہسپانوی ٹیم بارسلونا کے لیے 3 ملین پاؤنڈ کے عوض چھوڑا اور پھر 2 برس بعد بارسلونا کو اطالوی فٹ بال کلب نپولی کے لیے 5 ملین پاؤنڈ میں چھوڑ دیا۔ یاد رہے جب میراڈونا اسٹاڈیو سان پاولو میں ایک نئے ہیرو کی طرح ہیلی کاپٹر میں آئے تھے، اس وقت ان کے استقبال کے لیے 80,000 سے زیادہ مداح موجود تھے۔ انہوں نے اٹلی میں اپنے کیریئر کا بہترین فٹ بال کھیلا۔ مداحوں کی مدد اور حوصلہ افزائی سے انہوں نے سن 1987 اور 1990 میں اپنی ٹیم کو لیگ فٹ بال میں پہلی مرتبہ ٹائٹل فتح دلوائی اور 1999 میں یوایفا کپ جتوایا تھا۔ ان کی پہلی فتح کا جشن 5 روز تک جاری رہا اور ہزاروں مداح سڑکوں پر موجود رہے، لیکن میراڈونا کا اتنی توجہ اور امیدوں سے دم گھٹنے لگا۔ انہوں نے کہا تھا، یہ بہت شاندار شہر ہے لیکن میں بمشکل یہاں سانس لے پاتا ہوں۔ میں آزادانہ طور پر یہاں گھومنا چاہتا ہوں۔ میں کسی بھی اور شخص کی طرح ایک عام انسان ہوں۔ رہی میراڈونا نپولی کلب کے لیے ایک ہیرو بن گئے تھے۔ انہوں نے 188 میچوں میں 81 مرتبہ گول کیے۔ اسی دوران میراڈونا بری طرح سے کیمورا کرائم سنڈیکیٹ سے جڑ کے کوکین کی لت میں پڑ گئے اور بچوں کی حوالگی سے متعلق قانونی مقدمات میں الجھ گئے۔ اٹلی میں کھیلے گئے ورلڈ کپ 1990 کے فائنل مقابلے میں جرمنی سے 1-0 سے شکست کے بعد ان کو ڈوپ ٹیسٹ مثبت آیا اور اس پر 15 ماہ کی پابندی عائد کر دی گئی۔ پھر میراڈونا واپس آئے۔ انہوں نے خود کو سنبھالا اور بہتر کھیل کا مظاہرہ کرتے ہوئے امریکہ میں 1994 کا ورلڈ کپ کھیلا، لیکن ورلڈ کپ کے دوران ایک گول کرنے کے بعد ان کا پورا منہ کھول کر کیمرے کے سامنے جشن دیکھنے والوں کے لیے پریشان کن تھا۔ یاد رہے میراڈونا کو اس ٹورنامنٹ کے دوران ممنوع مواد ایفیڈرین استعمال کرنے کا علم ہونے پر ٹورنامنٹ کے وسط میں ہی باہر نکال دیا گیا۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد کی زندگی میراڈونا کی کیسے گزری۔ 3 برس بعد منشیات کے استعمال کے باعث تیسری مرتبہ ڈوپ ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد انہوں نے اپنی 37ویں سالگرہ پر فٹ بال سے اپنی ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا، لیکن ذاتی زندگی میں مسائل اور مشکلات جاری رہی۔ میراڈونا کو صحافیوں پر ایک رائفل سے فائر کرنے کے جرم میں 2 برس اور 10 ماہ کے لیے قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ میراڈونا کو شراب پینے اور کوکین کے استعمال کے باعث متعدد صحت کے مسائل کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ ان کا وزن بھی وقت کے ساتھ بڑھتا چلا گیا اور ایک وقت میں وہ 128 کلو کے تھے اور انہیں سن 2004 میں بھی دل کا دورہ پڑا تھا اور انہیں انتہائی نگہداشت یونٹ میں داخل کروایا گیا تھا۔ میراڈونا نے گیسٹرک بائی پاس سرجری کروا کے اپنے موٹاپے پر قابو پانے کی کوشش کی اور نشے کی لت سے نجات حاصل کرنے کے لیے کیوبا میں وقت گزارا۔ اس سب کے باوجود میراڈونا کو سن 2008 میں ارجنٹائن کی قومی ٹیم کا مینیجر نامزد کیا گیا۔ ارجنٹائن ان کی سرپرستی میں سن ورلڈ کپ 2010 کے کوارٹر فائنل تک ہی پہنچ سکی، جہاں جرمنی سے 4-0 سے شکست کے بعد انہوں نے اس عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے بعد بھی انہوں نے مختلف ٹیموں کے لیے بطور مینیجر خدمات سر انجام دی، لیکن وہ مسلسل آرا تقسیم کرتے رہے اور شہ سرخیوں کے زینت بھی بنتے رہے۔ انہیں اپنے ہونٹ کی سرجری بھی اس وقت کروانی پڑی تھی جب ان کے پالتو کتے نے انہیں کاٹا تھا
اور انہوں نے اس بات کا کھلے عام اعتراف کیا کہ ان کا بیٹا ڈی ایگو آرمانڈو جونیئر اضافی ازدواجی تعلقات سے پیدا ہوئے ہیں۔ ان کی بے ہنگم زندگی کا ایک اور منظر اس وقت دیکھنے کو ملا جب وہ روس میں ورلڈ کپ 2018 کے ارجنٹائن اور نائجیریا کے درمیان کھیلے جانے والے میچ کو دیکھنے گئے۔ انہوں نے اس دوران اپنے بارے میں ایک بینر اٹھایا، نائجیریا کے مداح کے ساتھ ناچے، میچ سے قبل دعا مانگی، لیونل میسی کے گول پر خوب جشن منایا، میچ کے دوران سو گئے اور پھر ارجنٹائن کے دوسرے گول پر دونوں ہاتھوں کے بیچ کی انگلیاں دکھا کر جشن منایا۔ کچھ اطلاعات کے مطابق انہیں میچ کے بعد طبی امداد کی ضرورت بھی پڑی۔ ناظرین، 25 نومبر 2020 کو دنیا کے عظیم فٹ بالر میراڈونا وفات پا گئے۔ یہ ساری جو میراڈونا کی لائف کی ہسٹری ہم نے آپ کو سنائی ہے۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا اور اسی طرح بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے گا ہماری ہر آئندہ آنے والی ویڈیو تاکہ بر وقت آپ کو مل سکے۔